अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल मेरा घर मेरी जन्नत। सबसे पहले तो मेरे तमाम देखने वाले व्यूवर्स को ज़िलहज का चाँद बहुत बहुत मुबारक हो, और साथ में हज़रत अली और हज़रत फ़ातिमा रज़ी ताला अन्हा की शादी बहुत बहुत मुबारक हो। उनकी आज वेडिंग एनिवर्सरी है और माशाल्लाह माशाल्लाह पूरे हमारे दीन इस्लाम का एक मिसाली कपल, और एक ऐसा कपल कि जिसकी मिसाल कहीं भी नहीं मिलेगी। आज का हमारा टॉपिक भी यही है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यकम ज़िलहज का दिन इस्लामी तारीख़ के उन मुबारक तरीन दिनों में शुमार होता है जिन्हें उम्मत मुसलमा मोहब्बत, अक़ीदत और एहतराम के साथ याद करती है, क्योंकि इसी बाबरकत दिन कायनात के सबसे पाकीज़ा घराने में एक ऐसा निकाह हुआ जिसकी मिसाल क़यामत तक दी जाती रहेगी। ये निकाह था रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महबूब तरीन बेटी हज़रत फ़ातिमा और शेर खुदा फ़ातिह खैबर हज़रत अली रज़ी ताला अन्हा का। यह सिर्फ़ एक शादी नहीं थी, बल्कि ईमान, तक़वा, मोहब्बत, कुर्बानी, सादगी और इस्लामी ख़ानदानी निज़ाम का अमली नमूना थी। आज जब दुनिया शादियों को सिर्फ़ रस्म, नमूदा नुमाइश और दौलत की बुनियाद पर देखती है, तो वहाँ हज़रत अली और हज़रत फ़ातिमा रज़ी ताला अन्हा का निकाह हमें ये याद दिलाता है कि असल खूबसूरती दिलों की पाकीज़गी, नीयत की सच्चाई और अल्लाह ताला की रज़ा में होती है। हज़रत फ़ातिमा रज़ी ताला अन्हा वो अज़ीम खातून हैं जिनके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि फ़ातिमा जन्नती औरतों की सरदार हैं। वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल का सुकून थी। जब भी हज़रत फ़ातिमा रज़ी ताला अन्हा तशरीफ़ लाती तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहब्बत से खड़े हो जाते, उनका हाथ पकड़ते और उन्हें अपनी जगह पर बिठाते। ये सिर्फ बाप बेटी का रिश्ता नहीं था, बल्कि इज़्ज़त, मोहब्बत और रूहानी कुर्बत की एक मिसाल थी। दूसरी तरफ हज़रत अली रज़ी ताला अन्हा वो शख्सियत थे जिन्होंने बचपन ही से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आगोश में तरबियत पाई। वो सबसे पहले इस्लाम कबूल करने वाले नौजवानों में शामिल थे। उनकी बहादुरी, इल्म, आजिज़ी और वफ़ादारी पूरी उम्मत के लिए एक मिसाल है। जब ये दोनों अजीम हस्तियाँ एक मुबारक रिश्ते में बंधी तो गोया नूर का नूर से मिलाप हुआ। रिवायात में आता है कि हज़रत अली रज़ी ताला अन्हा के दिल में हज़रत फ़ातिमा रज़ी ताला अन्हा से निकाह की ख्वाहिश पहले से ही थी, मगर गुर्बत और सादगी की वजह से वो खुलकर ये बात ज़ाहिर ना कर पाते थे। ये बात कहने में वो झिझकते थे। एक दिन सहाबा कराम रज़ी ताला अन्हा ने उन्हें हौसला दिया और कहा कि हिम्मत करके आप रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने अपनी ख्वाहिश का इजहार तो करें। तो हज़रत अली रज़ी ताला अन्हा फिर हिम्मत करके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुए, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका चेहरा देख कर ही उनके तासुरात समझ लिए, बात महसूस कर ली कि ये क्या कहना चाह रहे हैं। जब हज़रत अली रज़ी ताला अन्हा ने निकाह की ख्वाहिश ज़ाहिर की तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा कि महर के लिए क्या है। तो हज़रत अली रज़ी ताला अन्हा ने जवाब दिया कि उनके पास ना तो माल, ना कोई ख़ास इतना उनके पास बजट था कि वो जो हक़ महर में दे सकते। उनके पास सिर्फ़ एक ज़र्रा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये वही फ़रोख्त करके महर अदा करो। ज़रा सोचिए, आज लोग शादियों के लिए लाखों करोड़ों खर्च कर देते हैं, कर्ज़ ले लेते हैं, मगर कायनात के सबसे मुबारक निकाह में कितनी सादगी थी और बड़ी बड़ी तकरीबात, ना फ़ज़ूल रसूमात, ना दिखावा, सिर्फ़ अल्लाह की रज़ा, पाकीज़गी और बरकत थी। यही इस्लाम का एक असल हुस्न है। हज़रत फ़ातिमा रज़ी ताला अन्हा की रज़ा मालूम की गई जब हज़रत अली रज़ी ताला अन्हा का रिश्ता लाया। इस्लामी तालीम में ये बात साफ ज़ाहिर है, इस बात का हुक्म दिया गया है कि जब तक कि लड़की की रज़ा शामिल ना हो वो निकाह होता ही नहीं है। इस्लाम में ऐसा निकाह जिसमें अगर लड़की की रज़ामंदी शामिल ना हो या लड़के की रज़ामंदी ज़ाहिर ना हो, उस निकाह को ज़िना करार दिया गया है। वो निकाह होता ही नहीं है। जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत फ़ातिमा रज़ी ताला अन्हा से इस रिश्ते का ज़िक्र किया तो उन्होंने खामोशी का इजहार किया और इस खामोशी को उनकी रज़ा समझा गया। यह वाक़या हमें सिखाता है कि इस्लाम औरत की इज़्ज़त और राय को कितनी अहमियत देता है। निकाह जबर नहीं, बल्कि मोहब्बत, एतमाद और रज़ा का रिश्ता है।
نکاح کے بعد حضرت علی اور حضرت فاطمہ کی زندگی نہایت سادہ تھی۔ ان کا گھر مٹی کا تھا، سامان بہت کم تھا، مگر سکون بے حد تھا۔ حضرت فاطمہ گھر کے تمام کام خود کرتی، چکی پستے پستے ان کے ہاتھوں میں نشان پڑ جاتے، پانی بھر بھر کر لانے سے کندھوں پر اثر آ جاتا، مگر پھر بھی ان کی زبان پر کوئی شکوہ نہ آتا۔ دوسری جانب حضرت علی بھی اتنی محنت کیا کرتے تھے اور پھر گھر کے کاموں میں بھی ہاتھ بٹایا کرتے تھے، اپنی زوجہ کے ساتھ بہت محبت اور نرمی سے پیش آتے تھے۔ سبحان اللہ، یہی اسلامی ازدواجی زندگی میں ہے کہ شوہر بیوی ایک دوسرے کا سہارا بنے، نہ کہ ایک دوسرے پر بوجھ بنے۔ کمنٹس میں سبحان اللہ ضرور لکھ دیجیے گا۔ ایک مرتبہ جب حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے اپنی تھکن کا اظہار کیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں کوئی دنیاوی آسائش نہیں بتائی، بلکہ انہیں ایک عظیم تحفہ عطا فرمایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ سونے سے پہلے 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ اور 34 مرتبہ اللہ اکبر پڑھ لیا کرو۔ یہ وہ تسبیح ہے جو کہ آج دنیا میں تسبیح فاطمہ کے نام سے جانی جاتی ہے۔ اس واقعے سے معلوم ہوتا ہے کہ اس پاکیزہ گھرانے کی اصل دولت اللہ کی یاد تھی۔ ان کے دل دنیا کی چمک دمک سے نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کی محبت سے روشن تھے۔ حضرت علی اور حضرت فاطمہ کی زندگی محبت سے بھری ہوئی تھی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے تھے کہ جب بھی میں فاطمہ کو دیکھتا تو میرے سارے غم دور ہو جاتے، اور حضرت فاطمہ اپنے شوہر کا بے حد احترام کرتی، ان سے بے حد محبت کرتی۔ ان کے گھر میں اختلافات بھی ہوئے ہوں گے، مشکلات بھی آئی ہوں گی، مگر انہوں نے ہمیشہ صبر، نرمی اور دین کو ترجیح دی۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے گھر کو ایسی برکت عطا فرمائی کہ وہاں سے حضرت حسن اور حضرت حسین جیسے عظیم شہزادے پیدا ہوئے کہ جنہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنتی نوجوانوں کا سردار فرمایا۔ آج اگر ہم اپنے معاشرے کو دیکھیں تو شادی ایک مشکل ترین مرحلہ بن چکی ہے۔ جہیز کے مطالبات، فضول خرچی، رسم و رواج، دکھاوا، مہنگے ہالز، مہنگے کپڑے، مقابلے بازی اور نکاح کو بوجھ بنا دیا گیا ہے۔ کئی بیٹیاں صرف اسی وجہ سے گھر بیٹھ کر رہ جاتی ہیں کیونکہ ان کے والدین اتنی چمک دھمک، اتنا خرچہ افورڈ ہی نہیں کر پاتے ہیں، ان کی اتنی بساط ہی نہیں ہوتی ہے، مگر معاشرے کا سامنا بھی تو کرنا ہوتا ہے۔ اس ڈر کی وجہ سے وہ بیٹیاں شادی ہی نہیں کرتی ہیں، اور کہیں کہیں تو اس ڈر کی وجہ سے بھی شادی نہیں ہوتی ہے کہ حضرت علی سا شوہر اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سا عظیم باپ کیسے ملے گا۔ ان کے جیسا بالکل بنا تو نہیں جا سکتا، لیکن ان کے جو ان کا حسن سلوک تھا یا پھر ان کی جو زندگی ہے، ان سے سبق تو حاصل کر کے ہم ان جیسا بننے کی کوشش تو کر ہی سکتے ہیں۔ سب سے بابرکت نکاح وہ ہے جس میں کم حرج ہو۔ ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہی سنت، یہی سکون اور یہی کامیابی ہے۔ اس مبارک نکاح کی ایک اور خوبصورتی یہ تھی کہ اس کی بنیاد صرف دنیاوی تعلق نہیں بلکہ اللہ کی رضا تھی۔ حضرت علی اور حضرت فاطمہ دونوں عبادت گزار تھے، راتوں کو قیام کرتے تھے، اللہ سے دعا مانگتے تھے، غریبوں کی مدد کرتے تھے، صبر و شکر سے کام لیتے تھے۔ قرآن پاک میں آیت ہے سورہ دہر کے حوالے سے، مفسرین لکھتے ہیں کہ یہ آیات اس گھرانے کی سخاوت اور اثار کے بارے میں نازل ہوئی جب انہوں نے اپنا کھانا مسکین، یتیم اور قیدی کو دے دیا، حالانکہ خود بھوکے تھے، اور وہ گھر تھا جہاں دنیا کم تھی مگر ایمان بہت زیادہ تھا۔ یکم ذی الحج کا دن ہمیں صرف ایک تاریخی واقعہ یاد نہیں دلاتا بلکہ ہمیں اپنے گھروں کو بہتر بنانے کا بھی درس دیتا ہے۔ اگر شوہر حضرت علی جیسا محبت کرنے والا، ذمہ دار، غیرت مند ہو اور بیوی حضرت فاطمہ جیسی صبر و حیا اور وفادار بیوی ہو تو گھر جنت کا گہوارہ بن جاتا ہے۔ شادی صرف خوبصورت کپڑوں، تصویروں، تقریبات اور دکھاوے کا نام نہیں بلکہ دو دلوں کے درمیان اعتماد، قربانی اور دینداری کا نام ہے۔ آج نوجوانوں کو چاہیے کہ وہ اس مبارک نکاح سے سبق حاصل کریں، نکاح کو آسان بنائیں، دین کو ترجیح دیں، اخلاق اور کردار کو اہمیت دیں اور پاکیزہ گھروں کو اور اپنے گھروں کو پاکیزہ بنائیں اللہ تعالیٰ کی یاد سے، کیونکہ جس گھر میں اللہ کی رحمت ہو، اللہ کا ذکر کیا جائے، وہیں سکون ہوتا ہے، وہیں اللہ کی رحمتیں برستی ہیں۔ حضرت علی اور حضرت فاطمہ کی زندگی ہمیں یہی سبق دیتی ہے کہ خوشی مال میں نہیں بلکہ محبت، احترام، صبر اور اللہ کی رضا میں ہے۔
اللہ تعالیٰ ہمیں اس پاکیزہ جوڑے کی سیرت سے سیکھنے، اپنی زندگیوں کو سنت کے مطابق گزارنے اور اپنے گھروں کو محبت، برکت اور سکون کا گہوارہ بنانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ یہ تھا آج کا ہمارا گولڈن سا ٹاپک، کہہ لیں کہ ایک بہت برائٹ ٹاپک اگر آپ سمجھیں تو اس میں بہت کچھ ہے سمجھنے کو۔ اور چلیں جی، انشاءاللہ تعالیٰ ملتے ہیں ہم آپ سے اب اپنے نیکسٹ ولاگ کے ساتھ۔ ٹل دین ٹیک کیئر جی، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں آپ سے ایک نیکسٹ امیزنگ سے ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔